الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد معزز سامعين اللہ رب العالمين کا بے پایا شکر و احسان ہے جس کی توفیق سے ہم اور آپ اس دینی مجلس میں شریک ہوئے ہیں جو کہ کرونا مہاماری کے سبب سے تقریباً جو ہے 2.5 سال کے بعد منعقد ہو رہی ہے ہم اللہ سبحانہ وتعالی سے دعا کرتے ہیں کہ مولا ہماری اس حاضری کو قبول فرمائے ہمارے اس جمع ہونے کو قبول فرمائے اور ہماری اس مجلس کو اس مجلس میں سے بنائے جس کے بارے میں نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا تھا لا يقعد قوم يذكرون الله عز وجل الا حفتهم الملائكه وغشيتهم الرحمه ونزلت عليهم السكينه کہ جب کچھ لوگ اللہ سبحانہ وتعالی کے ذکر کے لیے دینی مجلس کے لیے کتاب و سنت کی باتوں کو سننے کے لیے جمع ہوتے ہیں تو اللہ سبحانہ وتعالی ایسی مجلس پر رحمت اور سکینت کا نزول فرماتا ہے اور اسی طرح سے ایسی مجلس کو فرشتے اپنے پروں سے ڈھانپ لیتے ہیں اللہ تعالی ہماری اس مجلس کو اس مجلس کا درجہ عطا فرمائے آمین محترم حاضرین ضلع جمعیت اہل حدیث رتنا گیری کی زیر سرپرستی مرکز الدعوۃ الاسلامیہ والخیریہ کا یہ 57واں ماہانہ اجتماع ہے اس دینی مجلس میں ہم آپ سبھی حضرات کا خیر مقدم کرتے ہیں اہلا وسہلا بکم جمیعا اور رب العالمین سے دعا کرتے ہیں کہ ہم اس مجلس کے اندر جو کچھ قرآن و سنت کی روشنی میں باتیں سنیں اللہ تعالی ہمیں اس کے مطابق اپنی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے آمین محترم حاضرین اجلاس یہ ہمارے لیے بڑی سعادت اور خوشی کی بات ہے کہ آج ہمارے مابین جماعت اہل حدیث کی ایک مایہ ناز علمی معزز مکرم عالمی شہرت یافتہ شخصیت جو ہے موجود ہیں آپ کی شخصیت خواب و ہندوستان ہو لندن ہو آسٹریلیا ہو سعودی عرب و دیگر خلیجی ممالک ہوں محتاج تعارف نہیں ہے آپ ان ممالک کا وقتاً فوقتاً دورہ کرتے رہتے ہیں آپ شارجہ میں تقریباً 40 سال سے یا اس سے کچھ زائد عرصے سے دینی دعوتی خدمتی تربیتی تصنیفی خدمات انجام دے رہے ہیں آپ کا شمار جمعیت اہل حدیث کے کبار علماء میں ہوتا ہے آپ کی شرکت کسی بھی مجلس میں اس پروگرام کی کامیابی کی ضمانت سمجھی جاتی ہے ہماری مراد فضیلت الشیخ ظفر الحسن مدنی حفظہ اللہ ہیں ہم شیخ محترم کے بے حد ممنون و مشکور ہیں کہ آپ نے اپنی گوناگو مصروفیات کے باوجود ہماری دعوت پر لبیک کہتے ہوئے اس مرکز کے اندر تشریف لائے اہلا وسہلا بک یا صاحب الفضیلہ بارک اللہ فی صحتک و عمرک اب میں مزید تمہیدی باتوں میں نہ جاتے ہوئے پروگرام کا آغاز تلاوت کلام پاک سے کرنا چاہتا ہوں جس کے لیے میں شیخ کے فرزند حافظ سعود کو دعوت دیتا ہوں آپ آئیں اور تلاوت کلام سے بزم کا آغاز فرمائیں أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا
وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما یہ تھے حافظ مسعود بن ظفر الحسن مدنی حفظہ اللہ جو آپ کے سامنے نہایت ہی بہترین انداز میں قرآن مقدس کی چند آیات پیش فرما رہے تھے فجزاہ اللہ خیرا واحسن الجزاء اب میں بڑے ہی ادب و احترام کے ساتھ اس پروگرام کے معزز مہمان خطیب فضیلۃ الشیخ ظفر الحسن مدنی حفظہ اللہ کو دعوت دیتا ہوں آپ آئیں اور سامعین کے سامنے اپنا قیمتی خطاب پیش فرمائیں بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها
وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لتبلغن في أموالكم وأنفسكم ولا تسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا فإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. علماء کرام، بزرگان دین، نوجوان ساتھیوں، ہمارے دینی بھائیوں، جس موضوع پر ہمیں کچھ کہنے کا مشورہ کیا گیا ہے اسی کی مناسبت سے ہم نے آپ حضرات کے سامنے اس سورۃ آل عمران کی ایک آیت تلاوت کی ہے، اور اسی آیت کی روشنی میں ہم کچھ باتیں عرض کریں گے آپ حضرات کے سامنے، جیسے کہ ہمارے عزیز نے اپیل کیا اور اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو سننے اور کہنے کے ساتھ عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. اور سب سے بہترین چیز جو انسان کو صراط مستقیم پر اور اہل حق کو حق پر قائم رکھنے والی چیز یہی ہے، وَلَوْ أَنَّهُمْ فَعَلُوا مَا يُوعَدُونَ بِهِ لَكَانَ خَيْرًا لَهُمْ وَأَشَدَّ تَثْبِيتًا. اگر ان کلمہ پڑھنے والوں کو جو نصیحت کی جاتی ہے کتاب و سنت کی روشنی میں، جو اللہ اس کے رسول کا پیغام انہیں بتایا جاتا ہے، اگر ان نصیحتوں کو قبول کر لیں، نصیحتوں کو تسلیم کر لیں، قبول کر لیں اور ان پر عمل پیرا ہو جائیں، تو اللہ فرماتے ان کے حق میں بہت اچھا ہو. وأشد تثبیتا، اور دین اسلام پر صراط مستقیم اور حق پر قائم رہنے کے لیے بڑا ہی مضبوط یہ فارمولا ثابت ہو. لیکن مشکل یہ ہے کہ آج اس کا مسلمان سنتا تو ضرور ہے لیکن صرف نالج تک محدود رکھتا ہے، اس پر عمل کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتا. فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه اولئك الذين هداهم الله واولئك هم اولو الالباب. رب العالمین فرماتے ہیں ہمارے نبی، فبشر عباد، آپ ہمارے محبوب بندوں کو سنا دیں، بشارت دے دیں، خوشخبری سنا دیں. غور کریں، سننے کے بعد اگر ہم عمل کرنے لگے تو کتنا ہمارا مقام اونچا ہو جائے، کتنا مرتبہ بلند ہو جائے، اور کس طرح سے اللہ تعالی ہماری دین کی راہ میں قدم قدم پر ہماری مدد فرمائے. فبشر عباد، ہمارے نبی آپ بشارت سنا دیں میرے ان بندوں کو، الذین یستمعون القول، جو وعد و نصیحت کی باتیں غور سے سنتے ہیں اور ان اچھی باتوں پر عمل کرتے ہیں، اتباع کہتے ہیں. تو آپ ان کو بشارت کس چیز کی سنائیں؟ اولئک الذین ہداہم اللہ، کہ پانچ وقت نماز میں دعا مانگتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم، اللہ ہمیں صراط مستقیم نصیب فرما. اللہ نے فرمایا بشارت سنا دے، اولئک الذین ہداہم اللہ، یہ لوگ ہیں جن کی دعا اللہ نے قبول کر دیا اور ان کو ہدایت عطا کر دیا. ہمیں چاہیے دوستو کہ سننے کے ساتھ اور جو باتیں ہمارے علم میں آئیں ان پر ہم سب سے پہلے عمل کرنے کی کوشش کریں، اور اگر ہم نے سننے کے بعد عمل نہ کیا دوستو، سننے کے بعد نصیحتیں ہم سنتے رہے اور سنتے چلے آئے ہیں، اگر ہم نے ان پر عمل نہ کیا، اپنی اصلاح نہ کیا، تو ہمارے لیے بہت نقصان اور خسارے کا سبب بنتا ہے. کلما القی فیہا فوج سألہم خزنتہا الم یأتکم نذیر. کلما القی فیہا فوج، ہر شے کے میدان میں
جب بھی کسی گروہ کو جہنم میں ڈالنے کے لیے گھسیٹ کر کے لایا جائے گا اور جہنم کے دروازے پر پہنچیں گے تو جہنم کا داروغہ پوچھے گا، تم جہنم میں کیوں جا رہے ہو؟ الم یأتکم نذیر، الم یأتکم نذیر، الم یأتکم نذیر، جہنم میں کیوں جا رہے ہو؟ کیا تمہیں کوئی بتانے والا، سمجھانے والا، برائیوں سے ڈرانے والا، جہنم کی آگ سے تمہیں خوف دلانے والا آیا نہیں تھا؟ کس لیے تم جہنم میں جا رہے ہو؟ اس وقت یہی کہیں گے، قالوا بلا قد جاءنا نذیر، بتانے والا آیا، سمجھانے والا آیا، سکھانے والا آیا، عذاب قبر، عذاب نار سے بچانے کی دعوت دینے والا آیا، لیکن بچنے کی دعوت دینے والا آیا، قصور اس کا نہیں تھا، قصور ہمارا ہے۔ کیا قصور ہے؟ لو کنا نسمع، اگر ہم سن لیے ہوتے اور سمجھ لیتے کتنی قیمتی بات کہہ رہا ہے، تو ما کنا فی اصحاب السعیر، آج ہم جہنم میں لے جاتے، ہم جنت میں جاتے۔ انسان سب سے بڑا قصور جس کا اعتراف کرتا ہے وہ کیا؟ ہم نے قبول نہیں کیا۔ قرآن کی آیت میں لو کنا نسمع، اگر ہم سنتے، سننا دو تمانے میں آتا ہے، ایک تو ہے کان سے سننا، کان سے سننا، کوئی بھی بات آپ کے کان میں آئی سن لیا، ایک معنی تو یہ ہے، اور ایک معنی سننے کے معنی سماع قبول، یعنی ہم نے اس کو قبول کر لیا۔ جیسے آپ کا ایک بچہ ہو، آواز آتا ہے، اگر آپ کا بچہ ہے، آپ نے اسے کہا بیٹے ادھر سے لائٹ چلا دے یا پنکھا آن کر دے، چالو کر دے، ایک بار کہا، دو بار کہا، بچہ سن رہا ہے لیکن آپ کی بات قبول نہیں کر رہا ہے، تو آپ آخر میں ایک تھپڑ مارتے ہیں اور کہتے ہیں میری بات سنتا نہیں، یعنی سن تو پہلے ہی رہا تھا، یعنی قبول نہیں کرتا، جو سنتا ہے اس پر عمل نہیں کرتا۔ تو یہ اصل میں سماع قبول، انسان اس کا اعتراف کرے گا جہنم میں جاتے وقت، دعا کرو اللہ تعالیٰ ایسی نوبت ہمارے اوپر نہ لائے۔ جو آیت ہم نے تلاوت کی ہے، اللہ تعالیٰ لفظ تاکید کے ساتھ لَتُبْلَؤُنَّ، ضرور بھی ضرور یاد رکھو، تمہیں آزمایا جائے گا، تمہارے اوپر آزمائشیں آئیں گی، آزمائش میں تمہیں مبتلا کیا جائے گا، فی اموالکم، مال میں، جیسے اور مقام، جان میں اور اولاد میں، کبھی بیماری، کبھی اموات، کبھی طرح طرح کی دیگر مشکلات، مال کو گھٹا کر کے، جیسے اللہ نے ولا نبلونکم بشیء من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات، اللہ آزمائے گا، اللہ چھوڑے گا نہیں، جو آیا ہے اسے آزمایا جائے، خاص طور سے ایمان والا، ایمان والوں کو ضرور آزمایا جائے۔ کلمہ پڑھ لینے کے بعد ہمیں اس بات پر یقین رکھنا چاہیے اب آزمائش کا دور آئے گا۔ اللہ اکبر، سنن ابن ماجہ کی بڑی عجیب سی حدیث ابھی ہمیں اللہ نے یاد دلایا، نبی علیہ السلام راستہ پکڑ کے جا رہے تھے، معاذ بن جبل سامنے سے آ رہے ہیں، یا رسول اللہ انا احبک، میں آپ سے بڑی محبت کرتا، اور نبی سے محبت ایمان کا ایک بڑا حصہ ہے، لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدیہ وولدیہ والناس اجمعین، یا رسول اللہ میں آپ سے بے انتہا محبت کرتا ہوں۔ عارف نے مجھ سے بے انتہا محبت کرتے ہو؟ ہاں۔ تو اللہ نے فرمایا پھر اب آزمائشوں کے لیے تیار ہو جاؤ، جیسے آپ کے ہاں بارش میں دیکھا ہوگا پہاڑوں میں جا رہے ہیں تو کبھی آبشار سے پانی لگاتار آتا رہتا ہے، آپ نے فرمایا ایسے آبشار کی طرح اب تمہارے اوپر آزمائشیں آئیں گی، تیار ہو جاؤ۔ تو ہمیں ان جو آزمائشیں آئیں اسے گھبرانا نہیں چاہیے دوستو، یہ ہمارے کھڑے کھوٹے کی آزمائش، اللہ امتحان لے رہا ہے کہ بندہ یہ کہاں تک یہ صبر کرتا ہے اور دین کے راہ میں کتنی قربانیاں پیش کر سکتا ہے۔ آپ ذرا بتائیں،
गौर करें सी, बड़ी तमन्नाओं के बाद, बड़ी तमन्नाओं के बाद बुढ़ापा बुढ़ापे को पहुंच गए। बे इंतहा दुआओं और तमन्नाओं के बाद अपने खलील को एक बेटा दिया, इस्माइल। अब आप जरा सोचें, बुढ़ापे में मिला, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लज़ी वहाबनी, आगे क्या है, अलल किबरी, अल्लाह बुढ़ापे में मुझे तूने दिया, और अल्लाह अकबर, इतने बुढ़ापे में कितनी तमन्नाओं के बाद इब्राहिम खलीलुल्लाह जब आग से निकले, तब से रब्बी हबली मिन अस्सालिहीन, इतनी तमन्नाओं के बाद एक बेटा दिया। लेकिन फलम्मा बरगमा हुसाया, और जब काम काज में हाथ बटाने लगा, बच्चा बड़ा हुआ, तो अचानक अल्लाह ने क्या हुक्म दिया, इब्राहिम अपने बेटे को ज़बह करो। इब्राहिम अलैहिस्सलाम बेटे से कहते हैं, या बुनैया इन्नी अरा फिल मनाम अन्नी अज़बहुक फ़ंज़ुर माज़ा तरा, बेटे इस्माइल मैंने तो देखा कि अल्लाह हमें ख्वाब में हुक्म दे रहा है कि मैं तुझे ज़बह करूं। अब जरा देखा आपने, आज तो इंसान अपनी औलाद को कहे, बेटा दरा साहब आज फला जगह खेलने के लिए नहीं जाना, मैं जा रहा हूं, दरा घर में रहना, इतना सुस्त कहने के बावजूद भी बेटा कबूल करने के लिए तैयार नहीं। खेल कूद रहू नहीं, और दोस्तों की दोस्ती निभाने के लिए बाप की ये बात भी मानने के लिए तैयार नहीं। अभी सुना होगा आपके मुल्क में एक मां ने अपने बच्चे से मोबाइल छीन लिया, तो बेटे ने क्या किया, किस्सा सुना ना, सगे बेटे ने मां को कत्ल कर दिया। कितनी बड़ी आजमाइश। बाप कहते हैं, या बुनैया इन्नी अरा फिल मनाम अन्नी अज़बहु फ़ंज़ुर माज़ा तरा, बेटे मुझे तो रब ने हुक्म दे दिया है कि मैं तुम्हें ज़बह करूं, बता तेरी क्या राय है। एक बड़ी खतरनाक आजमाइश। लेकिन बेटे ने क्या कहा, या अबति फाल मा तुमर, वरी साहब जब अल्लाह ने हुक्म दे दिया है तो मुझसे मशवरा लेने की क्या जरूरत है। ये है आजमाइश। बेटे बता तेरा क्या ख्याल है। फरमा बरदार बेटा क्या कहता है, या अबति फाल मा तुमर, वाले साहब अब राय न ले, रब ने जो हुक्म दिया है आप पूरा कर दें। यहां तक मेरा मामला है, सतदनी इंशा अल्लाह मेरा साबिरी, इंशा अल्लाह आप मुझे ज़बह करेंगे तो मुझे सब्र करने वालों में से पाएंगे। बेटा राजी हो गया। अब आगे फरम्मा अस्लमा वतल्लहु लिलजबीन, जब बाप ने बेटे को जमीन पर पेशानी के बल लिटाया, अदबा करना चाहता, आवाना दैना हो इब्राहिम कद सद्दक रुया, इब्राहिम बस बच्चे को दबा ना करो, ये नहारा, ये बहुत बड़ी तुम्हारे लिए तुम्हारा इम्तिहान हम ले रहे थे, इम्तिहान में तू भी कामयाब हो गया और तुम्हारा बेटा इस्माइल भी कामयाब हो गया। इतना बड़ा इम्तिहान अल्लाह ताला ईमान वालों से करता है, औलाद को दबा करो। मेरे भाइयों, दीन की राह में आजमाइश आनी ही आनी है, माल में, औलाद में, जिस्मानी, रूहानी, माली, हर किस्म की आजमाइश आएगी। ये आजमाइश होती है हमारे लिए खैर और बरकत की होती है। क्यों, अल्लाह ताला, इसके बड़े फवायद हैं। एक तो ये अल्लाह ताला देख लेता है इम्तिहान में, बताएं इम्तिहान में कामयाब हो जाने के बाद कितनी खुशी होती है। जब रिजल्ट निकलता है तो जो पास हो गया उसकी खुशी के इंतहा नहीं, और जो फेल होता है कितना नुकसान उठाया, खुदकुशी करने के लिए तैयार हो जाता है। आपने देखा होगा ये दुनिया के इम्तिहान में सिर्फ नौकरी के लिए 12वीं पास बच्चा अगर अपने आप को बड़ा कामयाब समझता है रिजल्ट आउट होने के बाद में पास हो गया, और जो फेल हुआ कितना नुकसान। एक इंसान अल्लाह जन्नत के लिए इम्तिहान ले रहा हो उसमें कामयाबी हासिल हो जाए, इससे बड़ी नेमत और क्या हो सकती। इब्राहिम ये आजमाइश थी,
تو دوستو آزمائش، آزمائش ایک تو اللہ نے آپ کامیاب اترے، اللہ کے یہاں پاس ہو گئے، اور اللہ کے یہاں پاس ہو جانا اس سے بڑی نعمت کوئی دوسری نہیں. نمبر دو، ہو سکتا ہے آزمائش میں پتا نہیں کتنے گناہ آپ کے ذمے زندگی میں کیے تھے، اگر اللہ تعالی نے آزمائش ڈالی اور آپ نے امتحان میں کامیاب ہوئے، آزمائش میں ڈٹے رہے، رب کے فیصلے پر آتی رہے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں میرے کتنے امتی ایسے ہیں دنیا میں زمین پر چلتے ہیں، گھومتے ہیں، ٹہلتے ہیں، لیکن ان کے نام اعمال میں ایک گناہ بھی باقی نہیں رہ جاتا. اگر کسی نے آپ نے ہاتھ دیا، بارش ہو رہی تھی، کوئی گاڑی والا جا رہا تھا، آٹو رکشہ والا، آپ پر رحم کیا بیٹھا لیا، تو دس مرتبہ تھینک یو کہیں گے، بھائی شکریہ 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 شکریہ. اللہ اکبر. انسان مسجد سے آپ نکل رہی ہیں، جوتا پہننے میں کہیں سے تھکا لگ گیا آپ کو، اس نے شادی کر دی، کوئی بات نہیں، آپ نے معافی مانگی. اللہ اکبر. ذرا سوچو دنیا میں ایک انسان کی دو چار غلطیاں کوئی معاف کر دے تو کتنا نیک بن جاتا ہے آپ کی نگاہ میں. ایک انسان ذرا سوچے، اللہ تعالی کی آزمائش مبتلا کیا اور کامیاب ہوا، تو ایک دو دن نہیں زندگی بھر کے سارے گناہ اللہ ایسے معاف کر دیتے ہیں. پیارے نبی نے فرمایا زمین پر چلتا ہے لیکن کوئی گناہ اس کے نام اعمال میں باقی نہیں رہ گیا. جس کے نام اعمال میں گناہ باقی نہیں، پھر کیا ہوا بھائی؟ اب تمہارا قبر بھی جنت اور حشر بھی جنت، اور جنت تو جنت ہے ہی. نمبر تین، یہ آزمائش میں گھبرانا نہیں چاہیے ہمیں، آزمائش میں ہمیں امتحان سمجھ کر کے، ڈٹ کر کے، صبر و استقامت سے کام لینا چاہیے، جائز وسائل اپنانا چاہیے. ایک اور بات آپ کو بتائیں، قیامت کے دن دنیا میں جو آزمائش بلاؤ آفتوں میں، جان میں، مال میں، اولاد میں، جسمانی روحانی ہر قسم کی آزمائش آئی، لیکن وہ ایمان پر ڈٹا رہا، قیامت کے دن حشر کے میدان میں رب کے سامنے آئے گا تو بہت سارے لوگ دیکھتے ہوں گے یہ کون ہے ماشاءاللہ. اللہ نے فرمایا بھائی یہ نماز کا ثواب ہے لے لے، یہ تیری زکات کا ثواب ہے لے لے، یہ تیرے رمضان کے روزوں کا اجر و ثواب ہے لے جا. ساری نیکیوں کا بدلہ لے لینے کے بعد نیکیوں کا ایک بہت بڑا پہاڑ نظر آئے گا، اللہ فرمائیں گے بندے یہ پہاڑ جو نیکیوں کے، یہ بھی تیری نیکیاں، ان کو بھی لے جا. اب بندہ بڑا پریشان، اللہ نماز کی دے دیا، روزے کے دے دیا، حج کی دے دیا، زکات کی دے کر، تلاوت قرآن، سارے اعمال کی نیکیاں تو دے دی، میں نے کوئی اتنا عمل تو نہیں کیا تھا کہ اتنی بڑا پہاڑ نیکیوں کا ہمیں تو دے دے، کس نیکی کے بدلہ پر، کس نیکی پر یہ بدلہ ہمیں تو دے رہا ہے؟ اللہ فرمائے کہ میرے بندے روزے نماز کے سب مل گیا، لیکن دنیا میں تیرے اوپر آفتیں بلائیں ہم نے نازل کی، تو نے صبر سے کام لیا، اس صبر کا بدلہ یہ ہے. دیکھیوں گے تو ایمان والوں، اللہ اس کو رسول نے ہمیں جو کہا بلاؤ آفتوں میں کرنے کے لیے تیار رہے، باقی ساری مشکلات اللہ رب العالمین کے ہاتھ میں دور کرنا ہے. تو لتبلؤن فی اموالکم وانفسکم، ایمان والوں مال میں، جان میں، اولاد میں ہم تمہارا امتحان ضرور لیں گے، اور کبھی خیر کے ذریعے، کبھی شر کے ذریعے. اور میرے دوستو یہ تو بات ہوگی نا، لَتُبْلَوُنَّ فِي أَمْوَالِكُمْ وَأَنفُسِكُمْ، دوسری پریشانی وَلَتَسْمَعُنَّ مِنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِن قَبْلِكُمْ وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا أَذًى كَثِيرًا، تم سے پہلے جن کو کتاب دی گئی یہود و نصارا، یہود اور نصارا، ومن الذین اشرکوا، شرک کرنے والے، یہ تین قومیں ہوں گئی، یہود، نصارا، اور پھر ومن الذین اشرکوا، اور جو شرک میں ڈوبے ہوئے ہیں، شرک کرنے والے لوگ جو مشرکین، یہ دو ہیں. وَلَا تَسْمَعُنَّ مِنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِن قَبْلِكُمْ،
جن لوگوں کو تم سے پہلی کتابیں دی گئی ہیں، تم سے پہلے جن کو ہم نے کتابیں دی تھی، جس میں سب اہل زبور ہیں، اہل تورات ہیں، اہل انجیل ہیں، ان سے اور ومن الذین اشرکوا، اور شرک کرنے والے ہیں، ان سے بڑی تکلیف دہ باتیں تم کو سننے کو ملیں گی. وَلَا تَسْمَعُنَّا، ایک ڈبل تاکید ہے، لام بھی تاکید ہے، نون بھی تاکید ہے، وَلَا تَسْمَعُنَّا، یقیناً ضرور بھی ضرور ایمان والے تمہیں سننے پڑیں گی. کیا سننے پڑیں گی؟ اذن کثیرہ، اہل کتاب سے بھی اور مشرکین سے، اذن کثیرہ، بڑی تکلیف دے باتیں، بڑی تکلیف دے باتیں، طرح طرح سے پروپیگنڈا تمہارے خلاف کیا جائے گا، تم کو بدنام کیا جائے گا، طرح طرح سے تمہیں دھمکیاں دی جائے گی، طرح طرح سے تمہارے خلاف بل پاس کیا جائے گا، طرح طرح تمہارے خلاف قانون سازی کی جائے گی، جن کو سن کر کے تمہارا دل دکھے گا. وَلَا تَسْمَعُنَّ مِنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا أَذًى كَثِيرًا، جن کو ہم نے تم سے پہلے کتاب دی تھی، اہل تورات، اہل انجیل، وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا، اور یہ شرک کرنے والے جو ہیں مشرکین، ان تمام سے تمہیں بڑی دل دکھانے والی باتیں سننے پڑیں گی. کبھی ٹی وی کے اسکرین پر آئے گا، کبھی پیپروں میں آئے گا، کبھی یوٹیوب پر آئے گا، کبھی واٹس اپ پر آئے گا، تم دیکھو گے اور دل تمہارا جلے گا، دل دکھے گا، پریشانیاں ہوگی. اسٹیج سے اعلان کیا جائے گا اور بڑے بڑے اداروں سے اعلان کیا جائے گا، اور طرح طرح کے بڑے بڑے بل اور قانون تو ہے ہر ایک خلاف پاس کیے جائیں گے، جس سے تمہارا دل بڑا دکھی ہوگا، بڑی تکلیف میں ہوگی، بے انتہا پریشانیاں ہوگی. لیکن اللہ نے فرمایا تم زیادہ ٹینشن نہیں لینا، نہ خوف زدہ ہونا، نہ ٹینشن لینا، نہ پریشانی کرنا ہو، پریشان ہونا، بس دو عمل تم کر لو، باقی سارا معاملہ اللہ کے سپرد کر دو. تیار ہیں آپ لوگ؟ تیار ہیں؟ انشاءاللہ دو عمل کر لو، دو نصیحتیں قبول کر لو، دو چیزیں مضبوطی سے تھام لو، باقی سارا معاملہ کس کے سپرد کر دو؟ اللہ رب العالمین کی نام، ایاک نعبد و ایاک نستعین. اللہ اکبر. وہ دو چیزیں کیا ہیں؟ اللہ نے فرمایا وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا، دو چیزیں کر لو. سب سے پہلے صبر سے کام لو. کس سے کام لو؟ وَإِن تَصْبِرُوا، صبر سے کام لو. نمبر دو وَتَتَّقُوا، اور تقویٰ اپنا لو. یہ دو چیزیں ہیں دوستو، صبر اور تقویٰ. اور قرآن پاک جس سورہ آل عمران کے اندر تو ایک مقام پر اللہ نے اور وعدے کیا ہے، اسے پہلی جہاں جنگ احد کا تفصیلی تذکرہ اللہ نے کیا، فرمایا ان تمسسکم حسنۃ تسؤہم وان تصبکم مصیبۃ یفرحوا بہا. اے ایمان والو، ذرا ہوشیار رہنا، اگر تمہیں اللہ مال سے، دولت سے، کاروبار سے ذرا نواز دے اور تمہیں دنیا کا کچھ فائدہ ملنے لگے تو اس سے ان کی جان جلنے لگتی ہے. کہ مسلمان کیوں، کلمہ پڑھنے والے کیوں آگے بڑھتے جا رہے ہیں؟ وَإِن تُصِبْكُمْ وَإِن تَمْسَسْكُمْ وَإِن تَمْسَسْكُمْ حَسَنَةٌ، اگر تمہیں کوئی اللہ تعالیٰ کیا عطا کر دے، بھلائی مال میں، اولاد میں، کاروبار میں، لکھنے میں، پڑھنے میں، اگر اللہ تعالیٰ تم کو اگر بھلائیوں سے نماز سے کامیاب کر دے تو ان کو بہت برا لگتا ہے، فکر ہو جاتی ہے کہ یہ کیوں آگے بڑھ رہے ہیں، کیوں پنپ رہے ہیں. اب ساری کوشش ہوتی ہے ان کے پنپنے کو روک دیا جائے، ان کو دبا دیا جائے. پھر آگے فرمایا اللہ نے وَإِن تَمْسَسْكُمْ، اور اگر کوئی تکلیف پہنچے تو جشن مناتے ہیں، پھول کے ہار پہنائے جاتے ہیں. اگر تمہیں کوئی تکلیف پہنچ جائے پھر کیا پوچھنا ہے، ان کی عید ہو جاتی ہے.
ظلم کرنے والوں کو ہاتھ پہنایا جاتا ہے، اس کو شاباشی دی جاتی ہے، بڑی بڑی پوسٹوں سے نوازا جاتا ہے، تشوہم۔ لیکن اللہ نے کیا فرمایا، ایمان والوں وہ کیا کر رہے اس کا ٹینشن نہ لو، وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا، اگر صبر اور تقوی یہ دونوں چیزیں اپنا لو تو کیا ہوگا؟ آگے کیا ہے شیخ؟ نہیں تھا پہلے، نہیں ابھی، ان تم سسکم حسنا تم تسوہم تو ان تسم کو سید یفرو گیا وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا۔ اللہ اکبر، فَإِنَّ اللَّهَ بِمَا يَعْمَلُونَ فَإِنَّ اللَّهَ بِمَا يَعْمَلُونَ مُحِيطٌ۔ ٹینشن نہ لو، جتنا پلان تمہارے خلاف بنا رہے سب ڈریمون اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ فَإِنَّ اللَّهَ بِمَا يَعْمَلُونَ مُحِيطٌ، وہ ساری چیزیں ان کے پاس ہیں، لیکن تیاری تو کی ہے تمہارے خلاف، لیکن ریمونڈ اصل میں کس کے ہاتھ میں ہے؟ فَإِنَّ اللَّهَ بِمَا يَعْمَلُونَ مُحِيطٌ، جو کچھ تیاری کیے ہیں اللہ نے سب کو اپنے کنٹرول میں بند کر رکھا ہے۔ اِنَّ رَبَّكَ لَبِالْمِرْصَادِ، کتنی بڑی بشارت ایمان والوں صبر اور تقویٰ پر۔ وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا لَا يَضُرُّكُمْ كَيْدُهُمْ شَيْئًا۔ ایمان والوں یاد رکھو، اگر تم نے صبر سے کام لیا اور تقوی اختیار کیا، لا یضرکم کیدہم شیئا، ان کی کوئی سازش کوئی پلان اللہ تمہارے خلاف کامیاب ہونے نہیں دے گا۔ کیوں؟ ان اللہ بما یعملون محیط، چونکہ سارا کنٹرول اصل میں اللہ نے اپنے ہاتھوں میں لے رکھا ہے۔ تو پتہ چل گیا، ایسے سارے مواقع جو آتے ہیں ہمارے رب نے ہم کو جو حکم دیا ہے، پہلے ہم کو اپنے اندر پیدا کریں، ایک تو صبر اور دوسرے تقویٰ۔ سب سے پہلے ہم تقویٰ کی بات کرتے ہیں، تقویٰ کس کو کہتے ہیں دوستو؟ کوئی بتا سکتا ہے؟ عام سا لفظ ہے تقویٰ جی، پرہیزگاری۔ پرہیزگار کس کو کہتے ہیں؟ ڈاکٹر کے یہاں جاتے ہیں، ڈاکٹر صاحب ایک کھانسی نہیں بند، گلا خراب ہو گیا، بخار نہیں آ رہا ہے، تو ڈاکٹر صاحب کیا کہتے ہیں؟ بھائی ٹینشن بڑا ہو، گلا خراب ہو گیا، ٹھنڈی سے بچنا، ذرا تیل سے بچنا، بچنا کہتا بھائی پرہیز کرنا، یعنی نقصان دہ چیز سے بچنے کا نام کیا ہے؟ تقویٰ۔ شریعت کے اصطلاح میں تقویٰ، عربی زبان میں اصل میں تقویٰ کوئی لفظ نہیں ہے، وقوا ہے۔ کیا ہے اصل میں؟ وقوا، اوتا نہیں ہے، وقوا ہے۔ لیکن عرب کے لوگوں نے چون وقوا وا بھی دراصل اور ادھر قاف دونوں مفخم تھے، اس لیے دونوں پیدا کرنا ثقیل ہو رہا تھا، تو وا کو انہوں نے چھوڑ کر کے اس کے بدلے کون سا لفظ ایجاد کر لیا؟ تقوا، تقوا ہو گیا۔ تقوا کس کو؟ یہ بارش کا موسم ہے، ٹھنڈی ٹھنڈی بھی ہے، ہوائیں بھی چل رہی ہیں اور بارش بھی برس رہی ہے، اس بارش سے بچنے کے لیے آپ یا تو برساتی اوڑھ لیتے ہیں، پلاسٹک یا چھتری لے لیتے ہیں۔ بارش کے خطرے سے بچنے کے لیے آپ نے جو چھتری اور پلاسٹک استعمال کیا، اسی چیز کا نام کیا ہے؟ تقویٰ۔ شریعت کے اصطلاح میں تقویٰ کہتے ہیں ہر وہ عمل، ہر وہ چیز جس کے ذریعے آپ اپنے آپ کو اللہ کے غضب، اللہ کی ناراضگی، جہنم کی آگ، دنیا میں عذاب الہی، آخرت میں جہنم سے جس طرح سے جن ایمان اور عمل صالح کے ذریعے بچا لے، اسی چیز کا نام کیا ہے؟ تقویٰ۔ اب تقویٰ کا معنی سمجھ گئے، تو تقویٰ کا مطلب آیا ایسے اعمال اختیار کرنا، ایسی چیز اختیار کرنا جس سے اللہ تعالی کے عذاب سے ہم بچائیں، اور وہ دو چیزیں ہیں دوستو، ایمان اور عمل صالح۔
اسی لیے جب آپ نے تقویٰ کا معنی سمجھ لیا تو آج ضرورت ہے ہمارے اندر یہ تقویٰ آئے، ورنہ شرابی بھی غصے میں آتا ہے، ہمارے بھائی عزت قادر ارے داہی رکھ کے اللہ سے ڈرتا نہیں، وہ بھی کہتا شرابی کہتا اللہ سے ڈر، معاملہ ہے دوستو ہمارے اندر تقویٰ آئے، جہاں ہمارے اندر تقویٰ آیا اللہ فرماتے ہیں ان کے سارے پلان کو ہم نے اپنے کنٹرول میں رکھا ہے، لا یضرکم کیدہم شیئا، تمہارے خلاف کوئی سازش کامیاب ہم ہونے نہیں دیں گے۔ تو ضرورت ہے تقویٰ کے تین درجے ہیں، کتنے دوستو؟ دعا کرو تینوں قسم کے تقویٰ ہمارے اندر آ جائے اور ہم متقین بن گئے تو اللہ یحب، اللہ متقین سے محبت کر، اللہ تعالیٰ اپنے محبوب کو پھر ظالموں کے حوالے کبھی نہیں کرے گا، لیکن حقیقی تقویٰ آ جائے۔ تقویٰ کے تین مراتب، نمبر ایک تقویٰ کا پہلا مرتبہ، انسان کلمہ طیبہ توحید کا اقرار کرے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، توحید کا اقرار کہ اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت نہیں کریں گے، یاد رکھنا یہ، اور آج یہ پیشانی کہاں کہاں جھک رہی ہے ذرا یاد رکھنا، اور یہ ہاتھ کہاں کہاں اٹھ رہے ہیں، تقویٰ ہے یا نہیں، داڑھی بھی ہے، نماز بھی ہے، پگڑی بھی بندی ہوئی ہے، سمجھ گئے نا، اور ہاتھ میں تسبیح بھی ہے، لیکن یہ پیشانی شرک سے بچ رہی ہے کہ نہیں بچ رہی ہے، یہ ہاتھ اللہ کے علاوہ کہاں اٹھ رہے ہیں، یہ ہمیں سوچنا ہے۔ تقویٰ کا پہلا مقام، انسان اپنے آپ کو ہمیشہ ہمیشہ جہنم کے اندر رہنے سے بچا لے، یعنی برائیاں کر رہا ہے لیکن ایسا عمل اس نے کیا ہے جس عمل کی برکت سے کتنا بھی گناہ کیا ہو انشاءاللہ کسی نہ کسی دن اللہ جہنم سے نکال کر کے اسے جنت میں ضرور داخل کرے گا، ٹھیک ہے نا، یہ ہے کلمہ طیبہ کا اقرار اور اعتراف، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، یا اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ، یعنی اخلاص۔ آپ لوگوں نے سنا ہوگا ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، اللہ شرک تو معاف نہیں کرے گا، شرک کے علاوہ جس گناہ کو بھی معاف کرنا چاہے اس کی مشیت پر ہے، اس کی مرضی پر، جس پر چاہے معاف کرے، جس سے چاہے وہ عذاب دے۔ اسی لیے اللہ رسول فرمایا جس کے دل میں خالص رائی کے برابر بھی ایمان ہوگا کسی نہ کسی دن جنت میں وہ ضرور جائے گا۔ یہ تقویٰ کا سب سے ادنا اور چھوٹا درجہ ہے، اسی لیے قرآن پاک میں دوستو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا جو نام اللہ نے رکھا ہے کلمۃ التقویٰ، کلمہ طیبہ کا نام کیا رکھا گیا ہے؟ کلمۃ التقویٰ، ہاں، وَأَلْزَمَهُمْ كَلِمَةَ التَّقْوَى وَكَانُوا أَحَقَّ بِهَا وَأَهْلَهَا، اللہ تعالیٰ نے ان ایمان والوں کو کلمۃ التقویٰ عطا کر دیا ہے۔ انسان اپنے آپ کو دائمی جہنم کے عذاب سے بچا لیا، ہمیشہ ہمیشہ کافی اترا نہیں، کسی نہ کسی دن نکل کے جنت میں ضرور جائے گا، یہ تقویٰ کا سب سے ادنا درجہ۔ نمبر دو تقویٰ کا دوسرا درجہ یہ ہے کہ انسان اپنے آپ کو ہر قسم کے صغائر اور کبائر سارے گناہوں سے اپنے آپ کو بچائے، کبائر سے بھی بچائے اور صغائر سے بھی بچائے۔ حضرت امیر المومنین عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کتاب الزہد میں نقل کرتے ہیں کہ ایک دن سید القراء ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا اور کہا ابی پورے قرآن میں تقویٰ، ہدن للمتقین، تقویٰ تقویٰ بہت سارا تقویٰ ہے، تو تقویٰ کا معنی بتا سکتے ہو؟ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سوال کیا، سید القراء نے کتنی پیاری بات بتائی، یا امیر المومنین اما سلکت طریقا ذات شوقہ،
کتنا پیارا انداز تھا. یا رب امیر المومنین آپ کو کل تقویٰ کا معنی بتائیں تو یہ بتائیں, اما سلکتا فریق انداز شو کا, کیا کبھی کانٹے دار جھاڑیوں کے بارے کانٹے دار جھاڑیوں کے درمیان سے جو راستہ گزرا ہے کبھی ایسے راستے سے آپ کا گزرنا ہوا؟ کہا کہ بارا ہوا ہے. تو عبی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ نے پوچھا کیسے گزرنا ہوتا ہے؟ کہتے ہیں اگر دونوں طرف سے کانٹے لگے ہوں یا جھاڑیاں ہوں کانٹے دار جس میں کپڑا پھٹنے کا ڈر یا بدن میں کانٹا چبھ جانے یا لکڑی سے خراش آ جانے کا ڈر ہو تو ایسے راستے پر جانے کے پہلے پہلے اپنے کپڑوں کو خوب اچھی طرح سے ہم سمیٹ لیتے ہیں تاکہ ہوا میں کوئی کپڑا کہیں کانٹے میں پھنس کر کے یا تار میں پھنس کر کے پھٹ نہ جائے. اور پھر اپنے کپڑے کو سمیٹ کے جب اندر داخل ہوتے ہیں تو بڑی ہوشیاری سے ذرہ برابر لیفٹ رائٹ نہیں کرتے. کیوں؟ ڈر ہے کہیں لیفٹ رائٹ ہو تو کانٹا چبھ جائے گا. اتنی احتیاط سے ہوشیاری کے ساتھ بدن کو سمیٹتے ہوئے اپنے کپڑے کو بچاتے ہوئے راستہ پار کر لیتے ہیں. عبی بن کعب فضا کا توقع امیر المومنین, یہی تقویٰ ہے. جیسے آپ اپنے آپ کو کانٹوں اور جھاڑیوں میں یا تاروں سے بچانے کے لیے اپنے کپڑے اور بدن کو بڑے سمیٹتے ہوئے احتیاط کے ساتھ راستہ طے کرتے ہیں, ایسے ساری زندگی ہر قسم کے گناہوں سے بچتے ہوئے زندگی گزار کر کے قبر تک چلے جائے, اسی چیز کا نام تقویٰ ہے. اللہ تعالی ہمیں یہ تقویٰ نصیب فرمائے. یہ تقویٰ کا دوسرا درجہ ہے, دوسرا درجہ. تقویٰ کا آخری درجہ اس سے بھی اعلیٰ درجے کا ہے, اللہ تعالی سے دعا کرو وہ بھی نصیب کر دے. دوستو تیسرا درجہ کیا ہے؟ کہ انسان شرک سے بچا, صغائر اور کبائر سے بچا, اور ہر ایسی جائز اور مباح چیز سے بھی بچتا ہے. ہے تو جائز لیکن ڈر ہے کہیں یہ جائز عمل کرے تو کوئی ایسا نہ ہو شیطان ہمیں اگلا قدم اٹھا کر کے کسی برائی مبتلا کر دے. اس کو کیا کہتے ہیں؟ تقویٰ کا سب سے اعلیٰ درجہ. اس کی مثال آپ اپنے گھر میں کھڑکی کھول ونڈو بناتے ہیں نا, کس لیے بناتے ہیں بھائی؟ کھول دیں گے ہوا آئے گی. آپ اپنے کھڑکی کو کھول کر کے 24 گھنٹے کھلا رکھے, دنیا کا کوئی قانون آپ کی کھڑکی کو بند نہیں کرا سکتا. کیا ہے کوئی قانون بند کرانے کا؟ کوئی قانون نہیں بند کرا سکتا. آپ کھڑکی میں بیٹھتے ہیں, پڑوس میں ہو سکتا ہے کوئی آباد ہو, اس کی بیٹیاں, اس کی بہنیں, اس کی ماں, اس کی بیویاں کام سے سہن کے لیے نکلے, چھت پر جائیں, آپ وہاں بیٹھتے ہیں تو آپ کہاں کے بیٹھے ہیں؟ لیکن کہیں سوچتے ہیں کہ شیطان کہیں ایسا نہ ہو میری نگاہ کس پر اٹھوا دے؟ پڑوسی کی عورتوں پر, پڑوسی کی لڑکیوں پر. کوئی روک روک نہیں سکتا, لیکن تقویٰ اگر ہے تو اپنے دین کو رب کے ڈر سے, اپنی آنکھوں کو برائی سے بچانے کے لیے ونڈو پر بیٹھنے کے بجائے کنارے بیٹھ جائے تاکہ کسی غیر محرم عورت پر آپ کو نگاہ نہ جائے. اس کو کیا کہا جاتا ہے؟ یہ تقویٰ ہے. اور تقویٰ کا سب سے اعلیٰ درجہ یہی ہے زہد. عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات ہمیں یاد آئی. امام بحقی رحمت اللہ علیہ زہد الکبیر کے اندر نقل کرتے ہیں, عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں اللہ کی قسم ایک برائی سے بچنے کے خاطر ہم 9 حلال چیزیں بھی چھوڑ دیتے تھے تاکہ ہمارا ایمان سلامت رہے, اور آج ہم 9 برائی کرنے کے لیے بھی ایک نیکی, ایک برائی چھوڑنے کے لیے تیار. دوستو اس کو کہا جاتا ہے زہد اور تقویٰ. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں اے لوگوں یاد رکھو, ہم لوگ اپنے تقویٰ, اپنے ایمان کو بچانے کے لیے, رب کی رضا کے لیے کہ میری آنکھیں گناہ نہ کر ڈالے, میرے کان برائی کی باتیں نہ سنیں, کہتے ہیں اللہ کی قسم نہ 90 باتیں ہم لوگ چھوڑ دیتے تھے, صرف
کس بنا پر؟ حلال چیزیں تھیں ہمارے لیے، لیکن ڈر تھا یہ حلال چیزیں کرنے لگے کہیں شیطان ہم سے اگلا قدم اٹھا کر برائی نہ کرا دے. اس کو کہا جاتا ہے تقویٰ زہد. یہ تقویٰ کے تین مراتب ہیں دوستو. جب ہمارے اندر یہ تقویٰ آ جائے، آگے بات سمجھ میں نا، یہ تقویٰ آ جائے تو اب رب العالمین کا فرمان سنو، وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا لَا يَضُرُّكُمْ كَيْدُهُمْ شَيْئًا. اور دوسری آیت، وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا. اگر تمہارے اندر تقویٰ آ جائے تو اللہ ہر مصیبت، ہر بلا، ہر پریشانی، ہر ظالم کے ظلم سے نکلنے کی راہ اللہ خود نکال دیتے. لیکن ہمارے اندر تقویٰ آ جائے، ہم تو ہاں کتنی حرام چیزوں کو بھی چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہوتے. تو دوستو تقویٰ کا معنی آپ نے سمجھا. دوسری چیز کیا ہے؟ دوسرا فارمولا صبر. آ گئی بات ہے؟ وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا. صبر. صبر کیا چیز ہے؟ صبر کے معنی آتے ہیں روک لینا. آپ چل رہے ہیں، چلتے چلتے ٹھہر گئے، اس کا نام کیا ہے؟ صبر. دن بھر کھاتے پیتے ہیں، دن بھر کھاتے پیتے ہیں، لیکن اگر آپ نے روزہ رکھ لیا، کھانے پینے سے روک لیا تو کہا جاتا ہے صبر ہے. اسی رمضان کا روزے، ماہ رمضان کا ایک نام کیا ہے؟ شہر الصبر. سنا ہوگا رمضان کے شروع، شہر الصبر. ہم تو کہتے ہیں صبر کرنے کا مہینہ، مطلب کیا ہے؟ سحر سے لے کر کے غروب آفتاب تک ہم نے اپنے آپ کو کھانے پینے اور برائیوں سے، ہر ایسے چیز سے روک رکھا ہے جو ہمارے روزے کو نقصان پہنچائے. تو صبر کے معنی آتے ہیں اصل میں رک جانا، اپنے نفس کو روک لینا. دوستو صبر بھی تین طرح کا ہوتا ہے. کتنے قسمیں ہیں؟ تین. اگر یہ صبر آ جائے تو ان اللہ، کیا پوچھنا ہے جو ہمارے ساتھ اللہ کچھ بھی بگاڑ سکتا ہے؟ ارے بھائی، فرعون کی فوج تھی، سنا ہے نا، فرعون کی فوج ہے، فرعون کی پولیس ہے، فرعون صاحب کا دربار ہے، اس کے باڈی گارڈ ہیں، اس کی حکومت ہے، اپنے آپ کو انا ربکم الاعلیٰ کہتا ہے، مسلمانوں کو نماز پڑھنے کا پابندی لگا رہا ہے، مسلمانوں کی مسجدیں ظالم جا رہا ہے، مسلمان تعداد ختم کرنے کے لیے سرکاری نوکریوں سے محروم کر رکھا ہے، اور مسلمانوں کی تعداد کم کرنا ہے اس لیے لڑکیوں کو قتل کر ڈالو، لڑکوں کو باقی رکھو. کیوں؟ لڑکے ختم کر ڈالو، ان کی لڑکیاں رہیں مسلمان، ان کو شادی کرنے کے ہندو بنائیں گے، بچے جو پیدا ہوں گے ہمارے جگہ پیدا ہوں گے. اتنی سازشیں کم وقت نے بنا رکھا تھا. اللہ تعالیٰ نے اسے ظالم بادشاہ کے بارے میں کے پاس موسیٰ علیہ السلام کو حکم دیا، سورہ بقرہ، سورہ آرام اور سورہ طہٰ وغیرہ پڑھیں. اللہ نے فرمایا موسیٰ جاؤ فرعون کے پاس، اور موسیٰ علیہ السلام کے خلاف فرعون نے اس ساری مصیبتیں مسلمانوں کے خلاف کی تھی، اور موسیٰ کے خلاف فیصلہ کر رکھا ہے کہ موسیٰ ملے تو ان کی گردن مار دی جائیں، جیسے کہ سنا ہوگا ایک تھپڑ مار دیا تھا ایک اس کا آدمی قتل کر گیا، مسلمانوں کی جان چلی جائے تو فرعون کم وقت کو فکر نہیں تھی، اور غلطی سے ایک ہاتھ لگ گیا کہ ہمارا یہ اصلی ہے، اصلی ہے، اور یہ سب باہر کے آئے ہوئے ہیں، یہ سارا چکر فرعون نے چلایا. وجعل اہلھا شیعہ، یہ طبقہ کے اصلی اے کلاس کہے بی کلاس کہے، یہ این آر سی کا سارا قانون فرعون بابا نے پاس کیا ہے، اس ملعون نے پاس کیا ہے، دوسروں نے نقل کیا ہے. وجعل اہلھا شیعہ، فرعون نے پورے قوم کو طبقاتی میں مار، یہ اصلی ہے، نقلی ہے، یہ کلاس ہے، یہ بے کلاس ہے، بی کلاس ہے، سی کلاس ہے، سمجھ گئے نا، ساری چیزیں کر رکھا. تو ایک گھونسا مارا مر گیا کم وقت فرعونی. فرعون نے فوراً قرارداد پا کابینہ بلائی، پاس کر دیا موسیٰ کو پکڑو قتل کر ڈالو. موسیٰ کو فرعون ہی کے خاندان کے ایک شریف انسان تھا، آ کر کے بتا دیا ایک وزیر ان کا کہ حضرت آپ نکل جائیں، کیوں ہم سے بھی دستخط کر لے لیا فرعون نے، کابینہ بل پاس کر لیا ہے آج کہ اس نے ہمارے آدمی کو مارا، اس کو قتل کر ڈالو. اللہ اکبر. موسیٰ کلیم اللہ کو بتایا، نکل گئے، قصہ معروف ہے.
دس بارہ سال کے بعد لوٹ کر کے آئے تو اللہ نے فرمایا کہ موسیٰ راستے میں نبی بنایا، فرمایا جاؤ فرعون کے پاس سیدھے. اور کہتے ہیں والا مجھے بڑا ڈر ہے فرعون ہم کو قتل کر ڈالے گا، فرعون کے پاس جائیں جس کو کہتے ہیں اژدہا کے منہ میں ہاتھ ڈالنا، اللہ تو کیسے ہوگا، مجھے تو ڈر ہے ظالم پکڑے تو فوراً قتل کر ڈالے گا ہم کو. اللہ اکبر، ایسی بات ہے کہ اللہ نے کیا فرمایا، لا تخافا، ذرا دیکھو اللہ فرماتے ہیں ہم تمہارے ساتھ ہیں. اللہ تعالیٰ ہمارے ان اللہ مع الصابرین، ان اللہ مع الذین اتقوا والذین هم محسنون، متقین اور صابرین کے ساتھ اللہ رہتا ہے. اللہ جس کے ساتھ رہے دن کائنات کے ساری مخلوق مل کر کے بھی اسے کچھ بگاڑ نہیں سکتے. موسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں مجھے ڈر ہے قتل کا ڈر، اللہ نے فرمایا لا تخافا. موسیٰ اب بول رکو نہیں، سیدھے جاؤ، لا تخافا، فرعون سے ذرہ برابر ڈرتا نہیں، ڈرنا نہیں، تم بھی جاؤ اور اپنے بھائی کو ہارون کو لے کر کے جاؤ. لا تخافا اننی معکما اسمع وارا، اے موسیٰ بنداس بے دھڑک فرعون کم وقت کے پاس جاؤ. فرعون کا ملک ہے، فرعون کی فوج ہے، اس کی بری فوج بھی ہے، بھاری فوج بھی ہے، فرعون سب کچھ کم وقت کے پاس ہے، پاور اس کا ہے، دربار اس کا ہے، فوج اس کی ہے، پولیس اس کا ہے، اس کی ہے، ملک اس کا ہے، درباری اس کے ہیں، صرف تم تنہا ہمارے نبی جاؤ گے یا تمہارے ساتھ تمہارے بھائی بس. لیکن فرعون کے پاس سب کچھ ہے لیکن اللہ اس کے ساتھ نہیں ہے. جاؤ، لا تخافا، ڈرنے، اننی معکما، تم دونوں کے پاس فوج نہیں ہے، پولیس نہیں، کوئی ساتھی نہیں، کوئی ہمدرد نہیں، لیکن تم دونوں کے ساتھ اللہ فرماتے جاؤ میں تم دونوں کے ساتھ ہوں. اسمع وارا، اور تم جانے کے بعد کیا گفتگو کرتا ہے، کیا حرکتیں کرتا ہے، اس کی ساری حرکتیں ہم دیکھ رہے ہیں اور ساری حرکتیں ہم سن رہے ہیں. ایک انسان اگر تقوی پرہیزگاری کی بنا پر اللہ کو اپنا ساتھی بنا لے تو اللہ تعالی کا ساتھ مل جانے کے بعد پھر کسی اور کی مدد کی ضرورت دوستو. لا تخافا اننی معکما اسمع وارا، اور یہ صرف موسیٰ کے ساتھ خاص نہیں تھی، آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم لیلۃ الہجرہ میں غار کے اندر ہیں اور سارے فرعون کے اندھے بچے، مکے کے دشمنان اسلام ایک باقاعدہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے کے لیے بڑی تعداد میں چاروں طرف سے ڈھونڈ رہے ہیں. اور آگے غار پر صدیق اکبر گھبرا گئے نا، سیرت پڑھا ہے نا، کیا کہا، اللہ کے نبی اب تو بڑی مشکل میں ہیں، اب تو ایسے جگہ پھنس گئے ہیں کہ ان کی سے کوئی اس میں سے اپنا قدم پیر انگوٹھا دیکھے گا تو اس کی نگاہ انگوٹھے سے پہلے کس پر پڑ جائے گی، ہم پر. نہ بھاگنے کی جگہ ہے نہ چھپنے کی جگہ، دشمن اسلحے کے ساتھ سر پر ہیں، بہت خوف کر گئے. اللہ نے کیا نبی علیہ السلام کیا فرمایا، یا ابا بکر فما ظنک باثنین اللہ ثالثہما، اے ابو بکر کیوں پریشان ہو، یہ سارے تمہارے دشمن جو تمہیں دنیا سے مٹا دینے کا فیصلہ کیے ہیں اور اس اسلحے کے ساتھ ساتھ یہ گار کے اوپر کھڑے ہیں، لیکن یاد رکھنا ابو بکر اپنے آپ کو اکیلا کیوں سمجھتا ہے، تو کیوں سمجھتا ہے، ابو بکر بول، بولو، فما ظنک باثنین اللہ ثالثہما، دو بندے ہیں اکیلے، فوج نہیں، قوت نہیں، طاقت نہیں، اور دشمن پورا ملک ہے، لیکن ذرا بتا ان دو بندوں کے بارے میں تیرا کیا خیال ہے جس کا تیسرا ساتھی خود اللہ وحدہ لا تحزن ان اللہ معنا، ابو بکر ڈرو نہیں، اللہ ہمارے ساتھ ہے. نتیجہ کیا نکلا، سب کو کم وقتوں کو اللہ نے اندھا بنا دیا، لا یضرکم کیدہم شیئا، ان کا مکر، ان کا فریب، ان کی بدماشیاں
ظالموں کی کوئی چیز تمہارے خلاف اللہ کامیاب نہیں ہونے دے گا دوستو. لا یضرکم کیدہ شیئا. تو بتا رہا تھا دوستو صبر پر بات ہو رہی تھی کہ صبر کی تین قسمیں ہیں. ٹائم ختم ہو رہا ہے, ہے تھوڑا سا 10 منٹ شیخ بیٹھے بیٹھے تھک جائیں گے. اب ذرا سو صبر, صبر کی کتنی قسمیں ہیں؟ تقوا تو سمجھ گئے, کس تقوا کی ضرورت ہے؟ جو تینوں اقسام ہوں صبر, تین طرح کا صبر ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا کرو, ربنا افرغ علینا صبرا وثبت اقدامنا وانصرنا علی القوم الکافرین. نمبر ایک صبر کی پہلی قسم بتا رہا تھا, صبر کے معنی رک جانا, اپنے آپ کو روک لینا, اللہ اس کے رسول کی نافرمانی سے اپنے آپ کو روک لینے کا نام کیا ہے؟ صبر. آپ کا نفس کہتا ہے نماز با جماعت نہ پڑھو, گھر میں پڑھ لو, اور اللہ کیا فرماتے حی علی الصلاح حی علی الفلاح. ایک طرف آپ کا نفس ہے ایک روک رہا ہے, دوسری طرف اللہ بلا رہا ہے. اب آپ اپنے نفس کو روکنے کس سے؟ جو شیطان مرغرا رہا ہے کہ نہیں نہ جاؤ نماز پڑھنے کے لیے, اس کی بات کو کچل کر کے. آئے بارش میں گرمی میں کتنی بھی تکلیف ہو, صبر کرتے ہوئے برداشت کرتے ہوئے آ جائیں با جماعت نماز پڑھیں, اسی چیز کا نام کیا ہے؟ صبر. صبر کی تین قسمیں ہیں. نمبر ایک یاد رکھو, صبر علی الطاعة, صبر علی الطاعة. پہلی قسم صبر علی الطاعة کیا مطلب؟ اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت و فرما برداری, شریعت کی پابندی, کتاب و سنت پر عمل کرنے, اسلامی احکام کی پابندی کرنے میں کتنی بھی تکلیفیں آئیں, کتنی بھی پریشانیاں اٹھانی پڑیں, آپ سب پر صبر کر کے, سب کو نظر انداز کر کے, آپ شریعت کی پابندی, اللہ اس کے رسول کی فرما برداری پر ڈٹے رہے, اس کو کہا جاتا ہے صبر علی الطاعة. کیا کہتے ہیں؟ صبر. تھا برا تو نہیں لگے گا بھائی؟ کیوں نوجوان غصہ تو نہیں ہوگی؟ بیوی کہتی داڑھی نہیں اچھی لگتی, ہاں ٹھیک ہے نا, داڑھی اچھی نہیں لگتی, مجھے داڑھی پسند نہیں ہے. ایک صاحبہ نے ٹیلی فون کیا, آپ شیخ صاحب ہاں میرے ہسبینڈ نے داڑھی رکھ لی. تو میں نے کہا بہت اچھا کیا, میں نے کہا بہت اچھا کیا داڑھی. کہا کیا اچھا کیا, کیا اچھا کیا؟ میں نے کہا داڑھی رکھ لی, نبی کی سنت عمر کیا کہا ہے, تو ہماری کوئی ویلو نہیں, داڑھی رکھنا تو پہلے مجھ سے پرمیشن لیتا تب میں اجازت دی تب داڑھی رکھتا. لو ہم ایک نبی مدینے میں پیدا تھا, ایک نبی میرے گھر میں میڈم کی شکل میں آ گیا ہے, شیطان کا بھیجا ہوا نبی. اب داڑھی بھی رکھنا ہے, شریعت کی پابندی بھی کرنی ہے, تو کس کے حکم کے مطابق؟ میڈم. اللہ اکبر. ایک صاحب دو مرتبہ درس میں آئے, تین مرتبہ درس میں آئے, چار مرتبہ آئے, ہفتہ آئے, اچانک غائب ہو گئے. سارے ساتھی آتے رہے اور رک گئے. تو میں نے ساتھی کو پوچھا وہ آدمی کہاں چلا نہیں آ رہا, تو پتہ لگا, پتہ چلا ہے اس کی بیوی نے کہا نہیں نہیں یہ ملا کے پاس نہیں جانا, جتنی لوگ اس کے یہاں جاتے ہیں سب داڑھی رکھ لیتے ہیں, اور مجھے گوارا نہیں کہ میرا ہسبینڈ داڑھی رکھے. یعنی جمعے کے خطبے اور درس سے میڈم اس لیے روک رہی ہیں کیونکہ ملا کیا جائے گا دین کی باتیں سنیں تو کیا رکھے گا داڑھی. جب اتنی گراوٹ مسلمانوں کے عمل میں آ جائے تو کیا خیال ہے اللہ ظالم کے ہمارے اوپر مسلط کر دے تو اللہ تعالیٰ تو کوئی ظلم نہیں کیا نا, ہم نے ہمارے نزدیک اسلام و ایمان کی کیا قدر رہ گئی. تو دوستو شریعت کی پابندی کرنے میں, شریعت کی پابندی کرنے میں کتنی بھی تکلیفیں آئے, کتنی بھی پریشانیاں آئے. پہلے میں ایک مرتبہ ایسے ساؤتھ انڈیا سے جا رہا تھا, بامبے کی طرف جا رہا تھا. پہلی ہوتا بامبے گیا تو جتنی وہ لونا کوئی گاڑی سائیکل نکلی تھی میرے خیال سے, جتنی عورتیں ماشاء اللہ ہندو ہو یا مسلمان, جتنی عورتیں ہیں سب وہ کپڑا ایسا لپیٹے بیچ آنکھ کھلی ہوئی ہے, اور
میرا دل بڑا خوش ہے الحمدللہ. ذرا دیکھیں یہاں یہ لونا گاڑی بھی چلاتی ہیں عورتیں, تو بدن کا سارا حصہ کھلا ہوا ہے. وہاں دیکھا, پھر وہیں سے ہمیں احمد آباد گئے گجرات, تو گجرات میں دیکھا, تو میں نے کچھ ساتھیوں سے کہا بھائی میں نے پونا اور احمد آباد کا ماحول بڑا اچھا دیکھا, ہر عورت الحمدللہ دیکھیں اپنے چہرے کو چھپا رکھتی تو ہنسنے لگی. وہ میں تو تعریف کر رہا ہوں, میں نے کبھی کیوں ہنسے, کہا وہ حجاب نہیں کر رہی ہیں, وہ لونا گاڑیاں چلاتی دھوپ میں چہرے کی چمڑی کالی ہو جائے گی, اپنی چمڑی بچانے کے لیے لپیٹ کے رکھتی ہیں. آج سے کرونا سے پہلے جب کہا جائے کہ عورتیں پردہ کریں, بہت ساری خواتین دل تو چاہتا ہے لیکن پردہ کرتی تو چکر آتا ہے ہم کو. کرونا نے سب کو سکھلا دیا, سب کو سکھلا دیا, اپنے شوہر کے سامنے بھی منہ ڈھانپ کر کے رکھنا ہے, اور وہ بھی کوئی موٹا والا ہو تاکہ جراثیم ہمیں نہ پہنچ جائے. دیکھا آپ نے کس طرح سے اللہ نے سکھا دیا, دیکھو یہ پرد. میرے بھائیوں, انسان شریعت کی پابندی میں کتنے بھی دانے دیے جائیں, کتنا بھی تند کیا جائے, کتنا بھی مذاق اڑایا جائے, آپ شریعت کی پابندی میں لا یخافون لومتا, کسی ملامت کرنے والے کی ملامت کی پرواہ نہ کریں, آپ شریعت پر ڈٹے رہیں, یہ صبر کا بڑا اونچا مقام و مرتبہ ہے. اسی لیے مسند ابو یعلا کی روایت, اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا, اللہ مالوانی رحمت اللہ نے صحیحہ کے اندر نقل کرتے ہیں, کہتے ہیں اللہ رسول نے ارشاد فرمایا, میرے امت میں آخری زمانے میں کچھ ایسے بھی ہمارے امتی پیدا ہوں گے, آئیں گے سب سے آخر میں, لیکن ان کا مقام وہی ہوگا کہ السابقین الاولین, السابقون الاولون, جو سب سے پہلے ہمارے اوپر ایمان لا کر کے اسلام کی سربلندی کے لیے جان قربان کی تھی جان مان, یہی مقام مرتبہ آخری زمانے میں آنے والے کچھ ہوں گے, ان کو بھی اللہ تعالیٰ دے گا. کیوں؟ جیسے اس زمانے میں اسلام پر عمل کرنے سے پر مذاق اڑایا جاتا, ٹھٹھا کیا جاتا, استہزاء کیا جاتا, ستایا جاتا, ایسے ہی آخری زمانے بھی ماحول ہو جائے گا. بروں پر نہیں ہنسیں گے, بروں کو مذاق نہیں اڑائیں گے, دینداروں کو نیک لوگوں کا مذاق اڑائیں گے, ان کو ہر طرح سے ستایا جائے گا, لیکن اللہ کی رضا کے لیے دین پر قائم ہوں گے, ہماری سنت کو نہیں چھوڑیں گے. تو میرے بھائیوں, آج دین شریعت کی پابندی پر ہمیں اگر استقامت نصیب ہو اور ہم صبر کریں, جو مشکلات جو پریشانیاں آتی ہیں ہم اوپر صبر کریں اور اس شریعت کا دامن ہاتھوں سے نہ چھوڑیں, یہ ہے صبر کا پہلا درجہ یا صبر کی پہلی قسم. صحابہ کرام نے یہی کیا تھا, اللہ تعالی ہم سب کو توفیق دے. نمبر دو, الصبر عن المعصیہ, برائی چھوڑنے میں کتنا بھی نقصان ہو, کتنی بھی تکلیف ہو, کتنی بھی پریشانیاں آئیں, کتنا بھی مذاق اڑایا جائے, لیکن آپ برائی کے قریب نہ جائیں, اپنے آپ کو برائی سے بچا لیں, اس سے صبر کا دوسرا درجہ ہے. کیا خیال ہے؟ ہمارے بھائی بیٹھے ہیں ماشاءاللہ, دل تو کہتا ہے کہ آج گھر آ کر کے بینک والا کہتا ہے بھائی اتنے دن سے سعودیہ میں رہتے ہیں ابھی تک آتے ہیں تو کسی بھی اسکوٹر چلاتے ہیں, رولز رائز گاڑی نکالے, مرسڈیز, یہ ہم زمانہ دیتے ہیں, اتنے قسطیں دیتے رہیے گا بس. دل تو چاہتا ہے, منہ میں پانی آ جاتا ہے کہ کب تک چلاتے رہیں گے, جا کر کے لے لیں, لیکن شریعت کہتا ہے کہ نہیں, سود سے اپنے آپ کو بچاؤ. اسکوٹر پر بھیگتے ہوئے چلو پھرو, لیکن حرام سواری استعمال نہ کرو. اب دل کتنا چاہتا ہے لیکن برائی چھوڑنا, اپنے نفس پر قابو کر لینا, صبر کرنا, تھوڑی بہت چیز پر کنات کر کے اللہ رب العالمین کی نافرمانی سے بچنا, نبی کے فرمانی سے بچنا, یہی اصل میں صبر کا دوسرا مقام مرتبہ ہے, اور آج دوستو اس کی بھی بڑی ضرورت ہے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی کو سب سے بڑا جہاد اور سب سے بڑی ہجرت قرار دیا ہے. آپ نے فرمایا, الا اخبرکم بالمہاجر
میں تم لوگوں کو بتاؤں کہ سب سے بڑا مہاجر کون ہے؟ لوگوں نے کہا بڑا یا رسول اللہ. آپ نے فرمایا المہاجر من ہجر السوء یا انت ہجر ما کرہ ربک. سب سے بڑی ہجرت یہ ہے. آج لوگوں کو ہجرت کا بہت سوال, تو کہاں جائیں گے؟ ترکیہ جائیں گے. پتہ نہیں ترکیہ میں کون سے اسلام نازل ہو گیا, کون نبی پیدا ہو گیا ہے. سمجھئے نا, ابھی بھی الحمدللہ ہزار ترکیہ سے ایک لاکھ گنا ہمارا ہندوستان زندہ آباد. سمجھ گئے نا, ابھی بھی کسی مسجد کے قریب شراب خانہ کھولنے کی کسی کو اجازت نہیں, وہاں جا کر کے تو کیا حشر ہو رہا ہے. تو آج ہی لوگوں کو ہجرت کرنے کا بڑا سوال ہو گیا ہے. ایک ہجرت کر کے اتنی مسجدیں ویران کر دیے, اور ہجرت کر کے کچھ اور مسجدوں کو ویران کرنا چاہتے ہیں. اللہ کے بندوں, ذرا صبر سے کام تو لو, استقامت سے کام لو. انت چرا ما کر یا رب, سب سے بڑی ہجرت یہ ہے تیرے رب نے جن چیزوں کو ناپسند کیا ہے اس کو تو چھوڑ دے, سب سے بڑا مہاجر بن جا. پوچھا گیا یا رسول اللہ, آپ نے فرمایا سب سے بڑا مجاہد المجاہد من جاہد نفسہ وہ فی طاعت اللہ. سب سے بڑا مجاہد وہ ہے جو اپنی نفس سے جہاد کر کے اپنے نفس کو شریعت کا, ارے اسلام پر عمل کرنے کے لیے اپنے ذاتی معاملے میں نفس سے جہاد نہیں کر رہا ہے تو کیا خیال ہے وہ کتنی سیڑھی چڑھ کے آئے بیٹے, یہاں بیٹھے ہیں نا, کتنی سیڑھی چڑھ کر کے آئے. ہمارا یہ پہلوان سوچتا ہے یہ سب بیوقوف لوگ سیڑھی جا رہے ہیں, چھلانگ لگائیں ایک ہی مرتبہ پہنچ جائیں اس پر, تو کیا خیال ہے کیا حشر ہوتا. اب تک شاید ہاتھ پیر بار کریا کرم سب برابر ہسپتال میں چلے گئے ہوتے ہیں. یہ اچھا خاصے نوجوان ہیں, یہ سب بوڑھے لوگ دھیرے دھیرے اتر رہے ہیں, ہم یہی چھلانگ لگاتے ہیں دس منٹ پہلے اتر جائیں گے. کیا خیال ہے, شاید کہ روح راستے میں قبض ہو جائے اور ہاتھ پیر بعد میں ٹوٹے. دوستو جہاد, پہلے اس سے جہاد کرو پھر وہ جہاد جس کو کہتے ہیں اس کی نوبت کہیں آئے. تو جہاد کے چار مراتب ہیں, سیڑھیاں ہیں, دھیرے دھیرے وہاں تک پہنچیں گے. اور آج کا ہمارا نوجوان ساری سیڑھیوں کو چھوڑ کر کے سیدھا چھت پر چڑھنا چاہتا ہے اور نیچے گر جاتا ہے اور پھر آخر میں جیل میں جاتا ہے. المجاہد من جاہد نفسہ وہو فی طاعت اللہ, سب سے بڑا مجاہد ہے جو اپنے نفس سے جہاد کر کے اپنے نفس کو اللہ اس کے رسول کا فرما بردار بنا لے. ہم اپنے نفس سے جہاد کر کے فجر کی نماز تو پڑھنے تک کے لیے تک ہم جہاد نہیں کر سکے, نہیں کیا ہوتا ہے نیند نہیں کھلتی بعد میں پڑھ لیتے ہیں. کیا کہہ رہے ہیں ہمارے بھائی, پانچ چار وقت نظر آئے گا لیکن فجر میں. جو انسان اپنے نفس سے جہاد نہیں کر سکتا وہ اسلام کے لیے کیا جہاد کرے گا. پہلے اپنے نفس سے جہاد کرو, اپنے نفس سے جہاد کر کے اپنے نفس کو شریعت کا تھالی بناؤ. یہ صبر کی دوسری قسم ہے اور یہ بڑا اونچا مقام مرتبہ ہے. تیسرا صبر جو ہے جس کو ہم لوگ صبر سمجھتے ہیں, اللہ اس کے رسول سے اللہ تعالی کی طرف سے جو آفتیں جو بلائیں جو آزمائشیں, چاہے کرونا کی شکل میں ہو, دشمنوں کی شکل میں ہو, سیلاب اور بارش کی شکل میں ہو, کسی بھی طرح کی جو آزمائش آتی ہے اس کو اللہ تعالی کا فیصلہ سمجھ کر کے ہم صبر کریں, اجر و ثواب کی امید رکھیں. یہ صبر کا بڑا اونچا مقام مرتبہ ہے جس کا تذکرہ ہم نے شروع میں کیا ہے. تو صبر کی تین قسمیں, تقویٰ کی تین قسمیں اور صبر کی. جب یہ چھ چیزیں, یعنی سمجھے یہ دور ہر قسم کا تقوی اور ہر قسم کا صبر ہمارے اندر آ جائے تو اللہ رب العالمین فرمایا وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا لَا يَضُرُّكُمْ كَيْدُهُمْ شَيْئًا إِنَّ اللَّهَ بِمَا يَعْمَلُونَ مُحِيطٌ. اور دوسری آیت ہم نے کیا پڑھی تھی, لَتُبْلَوُنَّ فِي أَمْوَالِكُمْ وَأَنفُسِكُمْ وَلَا تَسْمَعُنَّ مِنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا أَذًى كَثِيرًا وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا. اگر تم نے صبر سے کام لیا, تقوی سے کام لیا, تو ایک بڑا ہمت والا کام تم نے کیا, رب کو راضی کیا. اور اِنَّ اللَّهَ مَعَ الصَّابِرِينَ, اللہ تمہارے
ساتھوں فَإِنَّ ذَلِكَ مِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ، یہ بڑے ہمت والا کام ہے جو انبیاء کا تھا، اللہ تعالیٰ نے جیسے انبیاء کی مدد کی تھی تمہارا بھی تمہاری بھی مدد کرے گا۔ اور اسی سورہ آل عمران کے آخر میں سوری پوری سورت میں بے شمار مسائل، احکام، آدمائش، جنگیں، ساری چیزوں کو تذکرہ کرنے کے بعد آخری آیت کیا ہے؟ یا ایھا الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا آگے واتقوا اللہ لعلکم تفلحون، اے ایمان والو کامیابی چاہتے ہو تو صبر و تقوی پیدا کر لو، یا ایھا الذین آمنوا اصبروا، اے ایمان والو صبر کرو، وصابروا اور دوسروں کو بھی صبر کی تلقین کرو، ورابطوا آپس میں جڑے رہو، فوٹ نہ ڈالو، واتقوا اللہ چوتھا عمل کیا ہے؟ تقوی اپنے اندر پیدا کرو۔ جب تم نے چار عمل کر لیا، یا ایھا الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا اللہ، ایمان والو یہ چار ہماری باتیں ہیں، ان پر تم عمل کر لو، لعلکم تفلحون، تاکہ دنیا آخرت دونوں جہاں کی کامیابی اللہ تمہیں عطا کر دے۔ ہم سب کچھ تو کریں گے لیکن صبر کرنے کے لیے تیار نہیں، سب کچھ کریں گے لیکن تقوی برائی چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ میرے بھائیو، یہی صبر اور تقوی ان دونوں کو اللہ نے لازم ملزوم قرار دے دیا ہے۔ کیوں؟ پوری امت کی، قیامت تک آنے والے مسلمان امت کی ساری کامیابی کو اللہ نے کس میں رکھا ہے؟ صبر اور تقوی کے اندر۔ اسی لیے سورۃ البقرۃ جس کو آیت الایمان کہا جاتا ہے، لیس البر ان تولوا وجوہکم قبل المشرق والمغرب، کتنے احکام بیان کرنے کے بعد اللہ نے آخر میں کیا فرمایا؟ والصابرین فی البأساء والضراء وحین الباس، جو بلاؤں پر صبر کرتے ہیں، دشمنوں کے ڈرانے دھمکانے پر صبر کرتے ہیں لیکن دین کا دامن نہیں چھوڑتے، بزدلی نہیں آتی، ہمت پیدا ہوتی ہے۔ اور اسی طرح سے میدان جنگ میں بھی للکار کر کے ثابت کر صبر سے کام لیتے ہیں۔ اللہ نے ارشاد فرمایا والصابرین فی البأساء والضراء وحین الباس، آگے فرمایا اولئک الذین صدقوا، یہ سچے مسلمان، صبر و تقوی آیا تبھی ہم سچے مسلمان بنتے ہیں۔ اللہ نے فرمایا اولئک الذین صدقوا اور آگے واولئک هم المتقون، یہی سچے ایمان والے، صبر کرنے والے، یہی سچے مسلمان ہیں، واولئک هم المتقون، اور یہی متقون اور یہی تقوی والے لوگ ہیں۔ تو میرے بھائیو، اللہ رب العالمین سب کچھ ہمیں جو حکم دیا ہے ہر موقع پر صبر اور تقوی، لیکن صبر اور تقوی وہی جو ہم نے معنی بتایا، تینوں قسم کا صبر اور تینوں قسم کا تقوی، یہ اگر ہمارے اندر آ جائے تو انشاءاللہ ہر بلائیں، ہر آفت، ہر مشکلات، ہر پریشانیاں دور ہوگی اور اللہ تعالی ہماری مدد کرے گا، اور ضرور مدد کرے گا۔ کیوں؟ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے ان اللہ مع الذین اتقوا والذین هم محسنون، یقیناً اللہ تعالیٰ، یقیناً اللہ تعالیٰ ساتھ دیتے ہیں کن کا؟ جو اہل تقویٰ ہیں اور جو اہل احسان ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرو اللہ تعالیٰ ہم سب کو مل کے توفیق نصیب فرمائے، ہم نے جو کہا ہے، آپ حضرات نے جو سنا، اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق دے۔ صبر و تقویٰ، اللہ تعالیٰ نے جو ہماری مشکلات کا حل رکھا ہے اسی پر اگر ہم آ جائیں اور انہیں چیزوں کو اپنا لیں تو شاید کہ ہماری ساری مشکلات اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے حل کر دے۔ لیکن مشکل کیا ہے؟ ہم سب کچھ کرنے کے لیے تیار سیاسی طور پر، اللہ اس کے رسول نے جو علاج بتایا ہے اس کو ہم اپنانے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو مل کے توفیق سے فرمائے۔ بس اقول قولی ہذا واستغفر اللہ من کل ذنب۔